रहीम। मौजूद नाज़रीन, प्रोग्राम मज़ाहिब और अक़्ल इंसानी से कामरान अली ख़ान का सलाम कबूल कीजिए। नाज़रीन, हम अपने इस प्रोग्राम में कोशिश करते हैं कि हम उन मालूमात को स्टडी करें जो हमें हासिल हुई हैं अपने मज़ाहिब से, और फिर इन मालूमात को मैप करें और मैच करें उस इंफॉर्मेशन से जो आज फराहम कर रही है हमें मॉडर्न साइंस और इंसान की बरसहा बरस की जस्तजू। नाज़रीन, हमने अपने पिछले प्रोग्राम में ज़ात व सिफ़ात बारी ताला पे गुफ्तगू की और देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वजूद किस तरह से उनकी सिफ़ात के ज़रिए इंसान के सामने आया है और साबित है। अपने इस सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और आज बात करेंगे खुदाए बुजुर्ग बरतर की उस पहली तख्लीक पे कि जिसकी वजह से और जिसके अंदर हम आज मौजूद हैं, हम सांस ले रहे हैं, आपस में एक दूसरे को जानते हैं और पहचानते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे तख्लीक़ कायनात पे। कायनात, यूनिवर्स, कॉस्मोस, ये अल्फाज आपने सुने तो यकीनन होंगे, लेकिन इन द वेरी ट्रू सेंस कायनात है क्या? कायनात का साइज क्या है? कायनात कितनी बड़ी है? कायनात के किनारे कहां तक फैले हुए हैं? इसको जानने के लिए हम आपको एक क्लिप दिखाएंगे और इस क्लिप को देखने के बाद यकीनन आप इस बात को रियलाइज कर सकेंगे कि जिस मौजू पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं दरअसल वो मौजू क्या है। क्लिप देखिए। नाज़रीन, इससे पहले कि हम कायनात के रमूज़ असरार पे बात करें, हम आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कायनात दरअसल कितनी बड़ी है। आइए हम आपको इस कायनात के सफर पर ले चलते हैं। नाज़रीन, हम रोशनी की रफ्तार से चलेंगे और अपने निज़ाम शमसी से बाहर निकलते हुए कायनात के किनारों पर पहुंचने की कोशिश करेंगे। हम बहुत तेजी से अपना सफर शुरू करते हैं और रोशनी की रफ्तार से हम वीनस से गुजर जाते हैं, मार्स से गुजर जाते हैं और अब हमारे सामने हमारी जमीन है। हम अपनी जमीन से भी गुजर जाते हैं और सैयारा मार्स हमारे सामने से गुजरता है, जुपिटर गुजरता है, सैटर्न गुजरता है, बिल आखिर प्लूटो गुजर जाता है। और हमने अपने इस सफर में अपने निज़ाम शमसी के बाहर जाने में अब तक 3.5 बिलियन माइल्स का यानी 3.5 अरब मील का सफर तय कर लिया है और हम अभी अपनी कायनात के दरवाजे से बाहर भी नहीं निकले। दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं और अरबों साल गुजरने के बाद यानी 5 अरब साल गुजरने के बाद हम पहुंचते हैं अपने निज़ाम शमसी के सबसे करीबी पड़ोसी सैयारे पर, और जिसको आप अपनी स्क्रीन पे अब देख रहे हैं, और इसका नाम है अल्फा सेंचुराई। हमारे पीछे हमारे 9 सैयारे, हमारा सूरज यानी हमारा निज़ाम शमसी गायब हो चुका है, मध्यम हो चुका है और एक नुक्ते के बराबर भी उसका साइज हमें अब नजर नहीं आ रहा। और जो कुछ अब आप देख रहे हैं वो हमारी कायनात का एक मंजर है। 1, 2, 3, 4, 5 साल गुजर गए और फाइनली हम पहुंचते हैं अल्फा सेंचुराई की तरफ, जो हमारे सोलर सिस्टम का सबसे करीबी प्लैनेट है। नाज़रीन, इस सफर में हम 25 ट्रिलियन माइल्स का सफर तय कर चुके हैं और आप समझ रहे होंगे कि शायद ये कायनात का इख्तिताम है, लेकिन ऐसा नहीं है, अभी तो इब्तिदा हुई है। 10 नूरी साल गुजर गए और हम अपने सफर में आगे बढ़ते जा रहे हैं। 100 नूरी साल गुजर गए, यानी 100 ऐसे साल गुजर गए कि जिसमें एक एक लम्हा हम रोशनी की रफ्तार से सफर कर रहे हैं और इसको हम नूरी साल कहते हैं। 1000 नूरी साल गुजर गए और अब हमें जो चीज नजर आना शुरू हुई है वो हमारी कायनात नहीं है, बल्कि हमारी कहकशां है, जिसको हम अपनी गैलेक्सी मिल्की वे कहते हैं।
1,00,000 نوری سال اس سفر کے گزرنے کے بعد ہم اس قابل ہوئے ہیں ناظرین کہ ہمارے سامنے ہماری اپنی کہکشاں اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اور اپنے پوری ساخت کے ساتھ ہمارے سامنے موجود ہے۔ سفر ابھی ختم نہیں ہوا بلکہ شروع ہوا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری گیلیکسی ملکی وے مدھم ہوتی جا رہی ہے، اور اس کے آس پاس، اس کے اطراف میں آپ کو جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ اسی طرح کی دوسری گیلیکسیز ہیں۔ ناظرین، 5 ملین سال گزرنے کے بعد ہمیں 30 گیلیکسیز کا جمگھٹا نظر آتا ہے جس کو لوکل گروپ کہا جاتا ہے، اور ہم اپنے سفر میں ابھی بھی آگے بڑھ رہے ہیں۔ 50 ملین سال گزر گئے، اور ہمیں اب جو کچھ آپ کے سامنے اسکرین پہ نظر آ رہا ہے دوستوں، وہ 2000 ہماری جیسی ملکی ویز کا، یعنی ہماری جیسی کہکشاؤں کا مجموعہ ہے، اور اس میں سے ہر کہکشاں میں اربوں کھربوں ستارے اور سیارے ہیں، جس میں سے ایک سولر سسٹم ہمارا ہے، جس میں سے ایک سیارہ ہماری زمین ہے۔ 1 ارب سال گزر گئے، 5 ارب سال گزر گئے۔ ناظرین، 10 ارب سال گزرنے کے بعد ہم اپنی رفتار کو کم کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے سامنے اب جو منظر ہے یہ شاید ہماری کائنات ہے۔ شاید اس لیے کہ یہ منظر جس کو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، یہ وہ منظر ہے کہ جو اب تک سائنس نے سمجھا ہے۔ اس کے آگے کیا ہے، سائنس کو اس کا ادراک نہیں ہے، لیکن اس بات کا ادراک ضرور ہے کہ اس کے آگے بھی بہت کچھ ہے جو اب تک ہم نے دریافت نہیں کیا ہے، ڈسکور نہیں کیا ہے، ایکسپلور نہیں کیا ہے۔ ناظرین، ظاہری طور پر ہم 13 بلین سال بعد اپنی کائنات کے کناروں پر پہنچتے ہیں، اور یہ وہ کنارے ہیں کہ جس سے آگے اب ہماری جستجو ہمیں دعوت دے رہی ہے، آواز دے رہی ہے کہ ہم اور آگے جائیں اور دیکھیں اور اپنی کائنات کو اور مسخر کریں۔ اب آپ کو واپسی کے سفر میں اس کائنات سے واپس اپنی زمین تک لے چلتے ہیں۔ 13 ارب سال کا یہ سفر جو آپ کے سکرینز پر چند منٹوں میں طے ہو گیا، اب واپسی کے سفر میں تبدیل ہو چکا ہے۔ ہم اپنے نظام شمسی میں داخل ہوتے ہیں، تمام سیاروں سے گزرتے ہوئے بالآخر ہم پہنچتے ہیں اپنی اس خوبصورت زمین پر۔ ناظرین، آپ نے جو کلپ اپنے سامنے دیکھا، اس کو دیکھ کے یقیناً آپ کو اس بات کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم جب بات کرتے ہیں تخلیق کائنات کی، تو جس چیز کی تخلیق کی بات ہو رہی ہے وہ دراصل ہے کیا، اس کا سائز کیا ہے، اس کا حدود و اربا کیا ہے، اور اتنی بڑی کائنات کو تخلیق کرنے کے لیے کس میکینزم کی ضرورت پڑی ہوگی، اس پہ ہم بات کریں گے۔ گفتگو میں ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں اسٹوڈیو میں ممتاز اسکالر جناب ڈاکٹر منیر حسن صاحب، ایکس وائس چانسلر ہیں NED یونیورسٹی کے، حافظ قرآن ہیں، قرآن اور سائنس کے حوالے سے اسکالر ہیں، اور کئی بکس کے قرآن اور سائنس کے حوالے سے مصنف ہیں۔ تشریف رکھتے ہیں ہمارے ساتھ کرسچینٹی کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ریورنڈ سائمن جان صاحب۔ آپ اسکالر ہیں کرسچن ڈومین میں اور سینٹ پیٹرز چرچ سے منسلک ہیں۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب ڈاکٹر محمد محسن علی صاحب۔ آپ میڈیکل پریکٹیشنر ہیں اور ماسٹرز ہیں ہیلتھ سروسز میں آسٹریلیا سے، اور ایسٹرالوجی میں، ایسٹرونومی میں اور دیگر دوسرے معاملات میں اور علوم میں گہری دلچسپی رکھتے ہیں۔ تشریف رکھتے ہیں ہمارے ساتھ فیصل تنویر صاحب، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں، اور ہم اگر یوں کہیں تو بہتر ہوگا کہ ایک سپر نیچرل فینومناز کے اسکالر ہیں۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ تشریف رکھتے ہیں ہمارے ساتھ فہد علی رضا صاحب، بزنس ایڈمنسٹریشن میں ماسٹرز ہیں اور کوالیفائڈ ہیں فلاسفی میں آکسفورڈ یونیورسٹی سے۔ ویلکم آل آف یو ٹو دا پروگرام۔ ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ نے ویڈیو دیکھی، عظیم الشان کائنات، لامتناہی کائنات، جس کا کوئی اختتام
کم از کم ہماری پرسیپشن میں نہیں ہے. سر یہ فرمائیے گا کہ اللہ رب العزت کا کوئی کام عبث نہیں ہے، بیکار نہیں ہے. اتنے عظیم الشان سسٹم کو تخلیق کرنے کی وجہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کی وجہ کیا ہے یہ سمجھنا اچھا خاصا مشکل کام ہے. جی. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ہم وجہ جاننے کے لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے